چھٹی صدی عیسوی کا زمانہ تھا یمن جو عرب کے جنوب میں واقع ایک سرسبز و شاداب خطہ تھا اس وقت حبشہ ایتھوپیا کے قبضے میں تھا حبشہ کے بادشاہ نے اپنے ایک وفادار جرنیل ابراہا کو یمن کا گورنر مقرر کیا ابراہا نے اپنی حکمت عملی اور عسکری صلاحیتوں سے یمن کو ایک مضبوط ریاست میں تبدیل کر دیا وہ اپنی شان و شوکت کے لیے مشہور تھا اس نے ثنا میں ایک عظیم الشان گرجا گھر تعمیر کروایا جسے الکولیس کا نام دیا گیا یہ گرجا گھر اتنا پرتیش اور خوبصورت تھا کہ اس کے بارے میں کہا جاتا تھا اس کی اینٹیں سونے اور چاندی کی ہیں اور اس کے فرش پر قیمتی موتی بکھرے ہیں ابراہا کا مقصد تھا کہ عرب کے لوگ خانہ کعبہ کی بجائے الکولیس کو زیارت کی غرض سے آئیں وہ چاہتا تھا کہ یمن کو مکہ کے مقابلے میں مذہبی اور تجارتی مرکز بنائے اس نے دور دور تک اعلان کروایا اب اربوں کا قبلہ الکلیس ہے جو کوئی اس کی زیارت کرے گا اس کے تمام گناہوں کی معافی ہو جائے گی مگر اربوں کے دل میں کعبہ کی محبت کوٹ کوٹ کر بھری تھی وہ ابراہا کے جھوٹے داؤں پر ہنس پڑے اور کہا کعبہ ہمارا قبلہ ہے ہم اسے کبھی نہیں چھوڑیں گے ابراہا کے غرور کو یہ بات ہضم نہ ہوئی وہ اربوں کو سبق سکھانے کے لیے بے چین ہو گیا ایک دن ایک عرب قبیلے کے ایک شخص نے رات کے اندھیرے میں الکولیس میں گھس کر اس کی دیواروں کو گندگی سے آلودہ کر دیا کچھ روایات کے مطابق یہ شخص سکیل بن حبیب تھا جو کہ حجاز کے ایک معزز سردار تھے جب ابراہا کو یہ خبر ملی تو اس کا غصہ آتش فشا بن کر پھٹ پڑا اس نے اپنی فوج کو حکم دیا عربوں کو ان کی جہالت کا احساس دلاؤ مکہ جا کر کعبہ کو مٹا دو ابراہا نے ایک لشکر جرار تیار کیا جس میں ہزاروں سپاہی گھوڑے اور جنگی ہاتھی شامل تھے خاص طور پر ایک عظیم الجسہ ہاتھی جس کا نام محمود تھا کو لشکر کی قیادت کے لیے منتخب کیا گیا کہا جاتا ہے کہ یہ ہاتھی اتنا بڑا تھا کہ اس کی چال سے زمین لرز جاتی تھی لشکر کے ساتھ راستے میں پانی اور رسد کا بندوبست نیز ہر طرح کے ہتھیار اور جنگی مشینری بھی شامل تھی جب یہ لشکر مکہ کی طرف بڑھا تو راستے میں آنے والے عرب قبائل نے مزاحمت کی کوشش کی مگر ابراہا کی فوج کے سامنے وہ بے بس تھے قبیلہ خسم نے جو اپنی بہادری دکھائی مگر ابراہا نے ان کے سردار زونفر کو گرفتار کر لیا جب لشکر طائف پہنچا تو وہاں کے لوگوں نے خوف کھا کر ابراہا کو راستہ دکھانے کے لیے ایک رہنما ابو رغال دے دیا مگر جب ابو رغال نے مکہ کی طرف پیش قدمی کی تو راستے ہی میں اس کی موت ہو گئی عربوں نے اس کی قبر کو سنگسار کر دیا جو آج بھی مقر مقبرہ ابو رغال کے نام سے مشہور ہے جب ابراہا کا لشکر مکہ کے قریب ایک مقام مغماس کے پہنچا تو اس نے اپنے آدمیوں کو حکم دیا کہ وہ مکہ والوں کے اونٹ اور مویشیوں کو لوٹ لیں قریش کے پاس اس وقت تقریباً دو سو اونٹ تھے جو ابراہا کے صباحیوں نے قبضے میں لے لیے انہی اونٹوں میں قریش کے سردار عبد المطلب بن ہاشم جنہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دادا ہونے کا اعزاز حاصل ہے کہ بھی کئی اونٹ شامل تھے عبد المطلب ابراہ کے پاس اس کے خیمے میں گئے ابراہا نے انہیں دیکھ کر پوچھا تم کیا چاہتے ہو عبد المطلب نے جواب دیا مجھے میرے اونٹ واپس چاہیے ابراہا حیران ہوا تمہیں اونٹوں کی فکر ہے میں تمہارے کعبہ کو مٹانے آیا ہوں اور تم اونٹوں کی بات کر رہے ہو عبد المطلب نے مسکراتے ہوئے کہا اونٹ تو میرے ہیں اس لیے میں ان کی فکر کرتا ہوں رہا کعبہ تو وہ اللہ کا گھر ہے وہ خود اس کی حفاظت کرے گا یہ سن کر ابراہا نے اونٹ واپس کر دیے مگر کعبہ کو گرانے کا ارادہ نہ بدلا صبح ہوئی تو ابراہا نے لشکر کو کعبہ پر حملہ کرنے کا حکم دیا مگر ہاتھی محمود مکہ کی طرف بھرنے سے انکاری ہو گیا ہر بار جب اسے کعبہ کی طرف موڑا جاتا وہ زمین پر بیٹھ جاتا سپاہیوں نے لاٹھیاں برسائیں مگر ہاتھی نہ اٹھا اتنے میں آسمانوں پر پرندوں کے جھنڈ نمادار ہوئے یہ پرندے ابابیل کہلاتے تھے جن کے موں اور پنجوں میں کنکر کے برابر پتھر تھے یہ پتھر جس سپاہی پر گرتے وہ ایسا گھائل ہوتا کہ اس کا جسم گل سڑ جاتا قرآن مجید میں اس واقعے کو یوں بیان کیا گیا ہے کیا تُو نے نہیں دیکھا کہ تیرے رب نے فیل والوں کے ساتھ کیا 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 ان کی چال کو اس نے برباد نہیں کر دیا اور ان پر ابا بیل کے پرندے بھیجے جو ان پر کنکریاں پھینک رہے تھے پھر انہیں کھائے ہوئے بھوسے کی طرح کر دیا ابراہا کا لشکر تھوڑی دیر میں ہی خاک میں مل گیا جو سپاہی بچ گئے وہ چیختے چلاتے بھاگ نکلے ابراہا خود شدید زخمی ہو گیا اس کا جسم گلنے لگا وہ یمن واپس جانے کی کوشش کرتا رہا مگر راستے ہی میں ثنا پہنچتے پہنچتے اس کی موت ہو گئی کہتے ہیں کہ اس کی موت اتنی خوفناک تھی کہ اس کے عزا جسم سے گر گر کر راستے میں بکھر گئے مکہ والے اللہ کے اس کرشمے کو دیکھ کر حیران ہو گئے عبد المطلب نے قریش کو جمع کیا اور کہا دیکھو جو گھر ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام نے اللہ کے لیے بنایا تھا اللہ نے خود اس کی حفاظت کی ہمیشہ یاد رکھو اللہ پر توکل کرنے والا کبھی نامراد نہیں ہوتا اس واقعے نے عرب میں کعبہ کی عظمت کو چار چاند لگا دیے لوگ دور دور سے اس موضے کی داستان سننے آتے یہاں تک کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت با سعادت ہوئی تو وہی وہ سال عام الفیل ہاتھی والا سال کہلایا یہ واقعہ نہ صرف قرآن پاک میں درج ہے بلکہ عرب کی تاریخی تذکروں اور شاعروں میں بھی اس کا ذکر ملتا ہے ابراہا کی ناکامی دراصل اس بات کی علامت ہے کہ اللہ نے کعبہ کو ہمیشہ کے لیے محفوظ کر لیا ہے یہ واقعہ بتاتا ہے کہ تکبر اور طاقت کے ضم میں انسان کو اللہ کے مقابلے میں کھڑا نہیں ہونا چاہیے ابراہا کی داستان صرف ایک تاریخی واقعہ نہیں بلکہ انسان کو اللہ کی قدرت اس کی رحمت اور تکبر کے انجام سے آگاہ کرنے والی ایک زندہ مثال ہے آج بھی جب کوئی کعبہ کی طرف نظر اٹھاتا ہے تو اسے یاد آتا ہے کہ یہ وہی مقدس گھر ہے جسے اللہ نے اپنے ہاتھوں سے بچایا تھا